سبحان اللہ زمانے جاتے کس کس کا ایمان ہے ہاتھ اٹھا کے بولنا ہے یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے یہ وہ روزہ تیری یاد بڑا تڑپاں دیئے لالیاں نینالے جھڑیاں کدی اس رستے بھی رنگ مانگی تیری دیدنوں حسرتاں نے بڑیاں تیری یاد بڑا تڑپاں دیئے تیری دیدنوں حسرتاں نے بڑیاں آقا آ جائے
دل میں چلنے لگا شوق دیدار کا دیدار کا بجھنا جا میرے کہیں آقا بجھنا جا کہیں چراغ سگر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے بولو آقا آ ایک شعر وہ کوئی بھائی باہر سے دیکھ رہے تھے ان کو میسج کیا انہوں نے مجھے دکھایا ان کی فرمائش پر دو شعر پڑھ لوں وہ ہیں باہر کسی اور ملک میں پر تمنا کر رہے ہیں مدینے جانے کی واہ واہ اسی کہنے باہر جانا ہے اور باہر گئے نے کہندے نے اتھو مدینے جانا ہے سبحان اللہ واہ واہ کلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں سفر ہمارا بھی سرکار ہو مدینے سفر ہمارا بھی سرکار ہو مدینے کا سفر ہمارا بھی سرکار ہو مدینے کا سفر ہمارا رب سرکار ہو مدینے کا یہ التجا ایک دیدار ہو مدینے کا یہ التجا ایک دیدار ہو مدینے کا سامنے گلزار ہو مدینے کا نظر کے سامنے گلزار ہو مدینے کا یہ التجا ایک دیدار ہو مدینے